أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج انشاء اللہ تبارک تعالی کرم نال سن سورہ شعراء نا پنجواں رکوع کرساں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وہ انہاں کی ابراہیم علیہ السلام نا حال پڑھ کر سنائی شروع، جس میں انہاں اپنے پیو کی اور اپنے قوم نے لوگوں کی آخر تم کس چیز نہیں پوجا کرنے، وہ آخر لائے کہ سم بتا نہیں پوجا کرنے. انہوں نے پوجا پر بڑی پکی طریقے قائم آسا. ابراہیم علیہ السلام آخیا کہ جس میں سنیا کہ بلانے ہو تو کیا سنی آواز سننے، یا تمہیں کوئی فائدہ دے سکنے، نقصان پہنچائی سکنے؟ انہوں نے آخر نہیں، بلکہ صاحب نے پیو دادے کی اس طرح کرتے تکیا. ابراہیم علیہ السلام آخیا کیا اس میں تکیا نہیں کہ جنہوں پوچھنے ہو تو سا بھی اس نے اگلے پیو دادا بھی وہ میرے دشمن ہیں، اور اللہ رب العالمین میرا دوست ہے جس میں پیدا کیتا اور وہ میں رستہ تکانا اور وہ جنہ میں کھلانا بھی اور پلانا بھی ہے، اور جس میں بیمار ہونا تو میں شفا بھی بخشنا، اور جنہ میں مار سی اور پھر زندہ کر سی، اور جس تو میں امید رکھنا کہ قیامت دن میرے گناہ بخشی شور سی. اے پروردگار، میں علم اور حکمت اور دانش عطا فرما، اور نیکا لوکاں شامل کر، اور پچھلے لوکاں میرا ذکر نیک جاری فرما، اور میں نعمت نے باغاں داخل کے وارثاں داخل کر، اور میرے پیو کی بخش اور کے گمراہ چھوا، اور جس روز لوگ اٹھائی کھڑے کیتے گئے اس نے قیامت ہر روز تمہیں رسوا نہ کریں، جس نے نہ مال ہی اسے کی فائدہ دیسی اور نہ ہی بیٹے، نہ پتر اولاد کو فائدہ دیسی نہ مال. ہاں جو شخص اللہ کو پاک دل کی انت آیا وہ بچی گیا سی، اور جنت پرہیزگار لوگوں نے قریب ہوئی گیا سی، وہ دوزخ گمراہ نے سامنے آ رہے سی. انہاں کی آخر کیسی کہ جنہاں کسو پوچھنے سے ہو کتھا ہے، یعنی جنہاں کسو اللہ تو علاوہ پوچھنے سے ہو، کیا اسو ان کو مدد کری سکنے یا آپ بدلا کے نہیں سکنے؟ تو وہ جڑے گمراہ یعنی کہ بت بت پرست پٹھے منہ گچی دوزخ گچی سٹے گئے سن، اور شیطان نے لشکر سارے سارے جو دوزخ سے داخل ہو سن آپسی جھگڑا کر سن اور آخ سن کہ اللہ نے قسم اساں تے بالکل سدھی صاف گمراہی سے ہاں، جی کہ تساں کہ اساں اللہ رب العالمین نے برابر ٹھہرانے سے ہاں، اور اساں کی نہ گناہگار ہی گمراہ کیتا. اج نہ کوئی اساں سفارش کرنے والا، نہ کوئی اساں گرم جوش دوست تھا. کاش نہ دنیا پھر گشنا پیا، اساں مومن ہوئی گچ کے بے شک اس نے نشانی ہے انہیں جو اکثر ایمان آنے والے نہیں، اور اساں نے پروردگار تو غالب اور مہربان ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.